बता देता हूँ। ये थोड़ा सा यार आप कर दें, सीधा रखिएगा उंगली का ऐसे। हाँ जी, चल रहा है जी। अस्सलाम वालेकुम जी, सबको जुमा मुबारक। सबसे पहले तो मैं आप लोगों से सबको ये मिलने के लिए, बताने के लिए आया, इस टाइम पे मौजूद हूँ एक जगह। गांव का क्या नाम है जी? सही पाल जुगिया है। ये भट्टा चौक से आगे आए तो उस साइड पे मैं आया हूँ। इस यास्मीन बच्ची का मैंने वायरल क्लिप देखा था नेट से। फिर मेरे दोस्त शावेद यूसुफ साहब, आप ऑलरेडी बड़ा कुछ ह्यूमैनिटी के लिए कर रहे हैं, स्प्रेड अ स्माइल का मिशन भी करते हैं, तो आप प्लीज। हालांकि आपको पता है रोजे भी चल रहे हैं, आना बहुत मुश्किल है चीजों को लेकिन नहीं, मेरे से नहीं रहा गया और मैंने इस चीज को ज़हन में रख के और आगे मैं चला कि मैं इसको आगे लेके चल पड़ूं और बच्ची को जरूर मिलूं और उसकी जो भी आवाज है या जिसका जो भी मसला उसको आगे लेके चलूं। तो मैं अभी आपको बच्ची बेसिकली 4 साल से 4 ईयर से इसको 2014 से मैदे का अल्सर बहुत बुरे तरीके से इन्फेक्टेड था। 9th क्लास में पढ़ती थी तब, और इसके इलाज के ऊपर जो है घर भी पूरा बिक गया। यानी कि इन बेचारों के ये हालात हैं, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। मैं खुद जिस तरह पहुंचा हूँ, गलियों में होता गाड़ी आना यहाँ मुश्किल थी। तो लिहाजा बराए मेहरबानी, रमजान का महीना है, दूसरा अशरा वो भी तकरीबन आधा पहुंच चुका है। मौदबाना गुजारिश है, जितने मेरे दोस्त हैं, अहबाब हैं, मैं अभी थोड़ी देर बाद इनका नंबर भी खुद भी बता देंगी, बच्ची की थोड़ी उसकी बात सुन लें और उनकी वालदा की भी सुन लें। मैं आपको मिलवा रहा हूँ। और जिस तरीके से पूरी हेपेटाइटिस का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से बिल्कुल इनकी जो कई दफ़ा जब ये ज़्यादा रोती हैं तो जो आंसू है पानी जगह इनको ब्लड आता है उसमें। तो वो तो चीज़ें मेंशन नहीं कर सकता, लेकिन आपको खुद ही इनके जुबानी सुनाई दो बेटा क्या है इनको मसला है। आपको मैं यास्मीन की तरफ लेके चलता हूँ। जी यास्मीन बताओ बेटा। मैं 9th क्लास की स्टूडेंट हूँ। मैं 9th क्लास की स्टूडेंट हूँ और मैं 2014 में स्कूल जा रही थी जब मुझे ये मसला हुआ, ब्लड वॉमिटिंग होना शुरू हो गई। तो उसके बाद ये मुझे 5वां साल जा रहा है। 4 साल 6 मंथ हो गए हैं कि मैं सिर्फ बेड के लिए रह गई हूँ, ना मैं स्कूल जा सकती हूँ, ना अपनी पढ़ाई कर सकती हूँ। मेरे वालिद हैं, उनकी टांगों में डले हुए हैं, उनकी टांग टूट गई थी तो उन्होंने राड डलवाए और जो वो निकलवाने थे उसके पैसे मेरे इलाज लगा दिए। वो माली का काम करते हैं, मेरे भाई हैं वो माली का काम करते हैं, वो नहीं कर सकते कि मेरा इलाज करवा सके। हमारा अपना घर था, प्लॉट था, वो बेच के उन्होंने मुझ पे लगा दिया। मेरी बहन बड़ी है, उसकी शादी होने वाली थी, उसका जितना जहेज था वो बेच के इन्होंने मेरे इलाज पे लगा दिया। अब ये रेंट का घर है, इस पे रह रहे हैं, लोगों के कर्जे उठा उठा के अब इतनी उनमें सकत या हिम्मत नहीं रही कि वो मेरा इलाज करवा सके या फिर मेरी ज़िंदगी बचा सकें। डॉक्टर्स बताते हैं कि जब के आंसू इसलिए आते हैं कि दिमाग में कोई वेन है जो डैमेज हो जाती है तो इसलिए वो ब्लड आता है। और दूसरा हेपेटाइटिस सी भी है मुझे, उसके अलावा मुझे मैदे का अल्सर है। इसके साथ वो कहते हैं कि बहुत सी बीमारियां तुम्हें लग चुकी हैं और हेपेटाइटिस का और अल्सर का जो इलाज है वो पाकिस्तान में मुमकिन है। उसके लिए उन्होंने कहा है 5 से 6 लाख जो है ना वो पाकिस्तान में दरकार है। बाकी जो तुम्हारी ये आइज़ ब्लीड करती हैं, तुम्हें ब्लड की वॉमिटिंग आती है, उसका इलाज यहाँ पे मुमकिन नहीं है, वो तुम बाहर करवाओ। लेकिन जिगर ब्लीड जाती है, मेरे वालिदैन को रवाना कर देते हैं कि बीवी या भाई आपके पास पैसे नहीं, आप अफोर्ड नहीं कर सकते, बच्ची को ले जाइए यहाँ से। सुन रहा है, मेरी सबसे ये दरख्वास्त है कि खुदारा अपने बच्चों के सदक़े करके इस माह रमज़ान के नेक महीने के सदक़े करके हमारी हेल्प की जाए। मेरे वालिदैन इतना नहीं कर सकते, वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, ना तो हमारा घर अपना है, ना तो उनकी जितनी जमा पूंजी थी उन्होंने सब बेच के मुझ पे लगा दिया। मेरा इलाज करवा दे, हमारी माली तौर पे मदद कर दे। इसके अलावा मैं कुछ नहीं चाहती। अल्लाह ने उन्हें देने वाला बनाया है, अल्लाह उसके सदक़े मेरी मदद करेंगे तो अल्लाह उन्हें और देगा। मदद कर दे ताकि मैं दोबारा से ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ, मैं पढ़ना लिखना चाहती हूँ, मैं जीना चाहती हूँ। आप जी कुछ अपील कर दें आंटी। मेरी ये वालदा हैं जी, की क्या नाम है जी आपका? शाजिया जी। यास्मीन की वालदा हूँ। ये 5 साल गुजर गए, मेरी बीमारी बहुत, मेरी बेटी बहुत अजियत में है। तो मेरी ये 20 करोड़ आवाम अगे अपील है, आला हुक्मरान अगे मेरी अपील है, चीफ सेक्रेटरी अगे मेरी अपील है।
پلیز پلیز مولا کی ریاض ہے کہ میری اپیل ہے، میری بیٹی کی زندگی بچا لیں. یہ 20 کروڑ عوام کے آگے 1 کروڑ کیا چیز ہے؟ ایک روپیہ بھی دیں تو وہ 1 کروڑ کوئی میں نے نہیں رکھتا. تو میری بیٹی کی زندگی بچا لیں، اس کا اجر جو ہے وہ اللہ پاک ان کو دے گا. بس میں تو یہی چاہتی ہوں میری بیٹی کی، نہ ہمیں کوئی گاڑیاں چاہیے، نہ ہمیں کوئی گھر چاہیے. ہم یہ چاہتے ہیں میری بیٹی جو ہے جیسے پہلے نارمل تھی ویسے نارمل ہو جائے، اپنی پچھلی زندگی میں آ جائے. وہ پڑھنا چاہتی، پڑھ لے کے وہ آفیسر بننا چاہتی، اس کی خواہش ہے میں آرمی میں جاؤں. چیف ہر جسٹس آف والدین پاکستان سے بھی اپیل کرتے ہیں، چیف جسٹس اور پاکستان سے میری ثاقب اپیل نثار. ہے اور میری گزارش ہے، ایک غریب ماں کی اپیل ہے، یہ ہاتھ بن کے میں چیف جسٹس کے یہ 20 کروڑ عوام کی اپیل کر رہی ہوں. پلیز پلیز میری بیٹی کی زندگی بچا لیں. ایک ماں اپنے بچوں کو مرتا ہوا نہیں دیکھ سکتی. جن کے بچے ہیں وہ اپنے بچوں کا درد بہتر محسوس کرتے ہیں، اور میرے پاس الفاظ نہیں جن الفاظوں سے میں بیان کروں میں کس اذیت میں ہوں، کس تکلیف میں ہوں، میری بیٹی کس تکلیف میں ہے. جب میری بیٹی تو خون کے آنسو روتی ہے، لیکن میں خون کے آنسو تو نہیں رو سکتی. میرا دل جو ہے نا وہ خون کے آنسو روتا ہے. تو آپ لوگوں کو پتہ ہے ایک بچوں کا درد اور بچوں کی تکلیف کیا ہے. جن کی مائیں ہیں، جن کی بہنیں ہیں، جن کی بیٹیاں ہیں، وہ اس سے بہتر کوئی بھی اس درد کو نہیں محسوس کر سکتا. وہ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں بچوں کا درد کیا ہے. آپ اپنا اللہ نمبر واسطے بھی بتا دیں زبانی زور سے اور آہستہ آہستہ. آپ بتائیں گی، آپ بیٹا اچھی طریقے سے اپیل کر کے بتا دو. پلیز حوصلہ نہیں آنا، ہمت نہیں آنی آپ نے. اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے انشاءاللہ. ہم بھی کوشش کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ وسیلہ بنائے گا. آپ اپنا بتا دیں نمبر جس پہ رابطہ لوگ کر سکتے ہیں. میری چیف جسٹس آف پاکستان سے، میری شہباز شریف صاحب سے، نواز شریف صاحب سے، میری ملک ریاض صاحب سے اور 22 کروڑ عوام سے میری یہ اپیل ہے، میری ریکویسٹ ہے، درخواست ہے کہ پلیز اس طرح سے دوبارہ کوئی کچھ ایسا کر دے کہ دوبارہ کسی کی بیٹی بہن کسی کے سامنے ہاتھ جوڑ نہ سکے. کہ یہ بہت مشکل ہوتا ہے، یہ بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے کہ جب کوئی کسی کے سامنے ہاتھ جوڑ رہا ہوتا ہے، کسی کو شوق نہیں ہوتا یوں کیمرے کے سامنے آنے کا، اس طرح سے بات کرنے کا. اگر کوئی بھی مجھے دیکھنے والا جنہیں اللہ نے دینے والا بنایا ہماری ہیلپ کرنا چاہتا ہے تو میں اپنی والدہ کا نمبر دے رہی ہوں. آپ اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر کے میری مدد کر سکتے ہیں. جو نمبر ہے 0307 405 888 دوبارہ 0307 405 888. بس ٹھیک ہے. میں آپ کو کیا اس ٹائم پہ بات کروں جی، میں خود میری ہمت نہیں ہے اور تکلیف میں ہوں دیکھ کے حالات. خدا کی قسم گھر میں آپ کو باہر سے تھوڑا سا کس طریقے اور کیا گھر باہر سے یہ ایک چھوٹا سے 2 کمرے کے اندر رہ رہے ہیں اور بڑے مسئلے مسائل میں پریشانی میں ہیں. تو پلیز آپ کو نمبر دے دیا ہے، وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن اس سے رابطہ کریں اور بلیو کر لیں کہ وہ میں اللہ تعالیٰ اس کو اتنی ہمت دے کہ یہ بڑی ہو کے لوگوں کی ہیلپ کر سکے اور اپنے ماں باپ کا نام روشن کرے. کبھی کسی اللہ تعالیٰ اولاد کو اس طرح ماں باپ کا محتاجی نہ دے اور کسی کو اس طرح کی تکلیف نہ دے. بہت ساری دنیا ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے، لیکن جہاں کوئی چیز ہائی لائٹ ہوتی ہے اس کو ضرور مینشن کرنا چاہیے. برائے مہربانی مولوانہ گزارش ہے کہ بھائی تھوڑا تھوڑا کر کے بھی 1000 500 200 400 کر کے بھی اگر آپ سارے باری باری کر کے کوئی ان کو ایزی پیسہ کرواتے رہیں تو ان کی آسانی ہو جائے گی. وہ بیچاری تکلیف میں ہیں پچھلے 4-5 سال سے، پڑھائی اس کی زندگی برباد ہوئی بھی ہے، گھر بھیج دیا ہے. ان کے والد صاحب کے پاؤں میں روڈ ڈلے تھے، وہ نکلوانے تھے، وہ نہیں نکلوا سکے. انہوں نے وہ روڈ کے جو آپریشن کے وجہ سے وہ بھی ان کو لگا دیے. تو یاسمین کی سپورٹ کریں. فضول چیزوں میں ہمارے پاس بہت ٹائم ہوتا ہے کرنے کے لیے، لیکن یہ ایسی اس ٹائم پہ بچی ہے جس کی ابھی آگے زندگی پڑی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو ہمت دے، طاقت دے. میں آپ کے ساتھ ہوں بیٹا، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا اور یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں اور آپ بالکل یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان بیچارے کے دونوں اس ٹائم پہ آنسو. میں یہ دکھ پہ جانے کے لیے نہیں آیا تھا، اس ٹائم پہ سب تکلیف میں ہیں اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو پلیز برائے کرم ہیلپ کریں اور مجھے سلام دیجیے. نمبر آپ کو مینشن کر دیا ہے، میں پھر بھی میسیج میں مینشن کر رہا ہوں. اور اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے جی، اور اگر میں نے کسی کا یہاں دل دکھایا ہے تو لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ یہ آواز آگے تک پہنچے. ہر جتنے بندے پہنچا سکے لیکن اچھے طریقے کوئی کسی کی تو پہنچ جائے آواز. اللہ تعالیٰ کسی کو کسی کا اس طرح نہ کرے. مجھے معاف کیجیے گا،
ان کے لیے کچھ کر دیجیے گا جو کر سکتے ہیں. آپ سب کا خدا حافظ.